बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मियां मोहम्मद अशफाक हूँ। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब काकड़ साहब की जानिब से इसराइल को तस्लीम करने का जो अंदिया दिया गया है, जो इशारा किया गया है, उस इशारे के खिलाफ रद्दअमल में क्या किसी बड़ी सियासी जमात या मजहबी जमात की जानिब से कोई रद्दअमल आया है या नहीं, इस पर बात करेंगे। साथ जिक्र करेंगे कि क्या वकला तहरीक एक दफ़ा फिर शुरू होने जा रही है और क्या वाकई वकला तहरीक उस तरह से मोमेंटम पकड़ सकेगी जैसा हमने इफ्तिखार चौधरी के दौर में देखा था। उसके अलावा जिक्र करेंगे अयूब खान के साथ एक शख्स की तस्वीर ने सोशल मीडिया पर हंगामा बर्पा किया है। लोगों की जानिब से बड़े दिलचस्प तबसरे हमें देखने को मिल रहे हैं। वो तबसरे क्या है और तस्वीर किसकी है, इसका जिक्र भी करेंगे। साइफर केस पर पाबंदी है और इस पाबंदी को यकीनन सबको फॉलो करेंगे, कोई इस पर बात नहीं करेगा, हम भी नहीं करेंगे, लेकिन चूंकि जिस बात की पाबंदी है उस पर तो बात की जा सकती है, वो हम बात करेंगे। इमरान खान के हवाले से अलीमा खान फिक्रमंद हैं, क्या इमरान खान को वाकई सजाए मौत दे दी जाएगी? ये मौजूआत हैं जिन पर हम बात करेंगे। नवाज शरीफ के हवाले से भी एक बड़ा दिलचस्प बयान नुसरत जावेद की जानिब से दिया गया है और उस बयान पर जो सोशल मीडिया सार्फिन हैं वो क्या तबसरा कर रहे हैं, कुछ चंद एक उनके जो लोगों की आरा है वो आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप हमसे इख्तलाफ रखते हैं मुख्तलिफ सोचों जो ख़बरें हैं उनके तजिए की सूरत में, तो वो इख्तलाफ राय आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब काकड़ साहब वसीम बदामी को इंटरव्यू देते हुए आप सब ने वो बड़ा वायरल क्लिप है, सुन लिया होगा। वो वायरल क्लिप मैं कोशिश करूंगा आपको भी सुना दूं। जब हम इसराइल को सपोर्ट करते हैं तो इन अ वे हम इसराइल के वजूद को ही नहीं तस्लीम कर रहे, जो कि और कायदे आजम के उस बयान से नहीं रुकाजानी कर रहे जिसमें कहते हैं कि जो इसराइल एक नाजायज बच्चा है अमेरिका का, नहीं होना चाहिए, इसका वजूद के खिलाफ हम उसके अगेंस्ट नहीं जा रहे होते क्या? देखें, बहुत सारे लोग इसका रेफरेंस देते हैं। पॉलिटिक्स जो है ना वो डूएबल का नाम है और अचीवेबल का नाम है। कायदे आज़म रहमा अलैह में और जो अदियान के नबी और रसूल गुजरे उनमें बुनियादी फ़र्क ये है कि उन पे जो इल्हाम आया है उसमें तब्दीली नहीं हो सकती, लेकिन उससे हट के जितने भी रहनुमा, सियासी रहनुमा, सोशल थिंकर्स आए हैं, वो हालात और सर्कमस्टांसेस में आने वाले वक्त में जो दूसरे लोग होते हैं वो उस पर सोच विचार करते हैं और अगर कहीं पे कंस्ट्रक्टिव इनपुट की ज़रूरत होती है, तब्दीली की ज़रूरत होती है तो वो लाई जा सकती है और आ सकती है। पाबंदी नहीं है कायदे आज़म की इस पोजीशन पे चेंज होने की। अगर पाकिस्तान का पार्लिमान, पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें इस रहनुमा असूल पे गौर व फिक्र करते, पाकिस्तान की इंटेलिजेंशिया इसमें सोच विचार करती है और कायदे आज़म के जिस नतीजे पे पहुंचे हैं उसके अदरवाइज पहुंचते हैं, तो ये क्लिप आपने सुना जिसमें वो फरमा रहे हैं कि जो मुख्तलिफ अदियान हैं उनके जो बड़े शख्सियात हैं, अंबिया इकराम हैं, उनकी बात में तो कोई तब्दीली मुमकिन नहीं है, लेकिन कायदे आज़म समेत बाकी जो सियासी रहनुमा हैं उनकी जो बयानात हैं या उनकी जो राय है वो तब्दील होना चाहिए, वो तब्दील कर लेने में कोई हर्ज नहीं है। तो इसमें पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ था वो बरमला इमरान खान दिया करते थे और यही कहा करते थे कि पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम करेगा, लेकिन उससे पहले इसराइल को अपनी सरहदें 1967 वाली पोजीशन पर लेकर जाना होंगी, क्योंकि इसराइल पाकिस्तान ये समझता है कि एक काबिज़ रियासत है जिसने मेहमान नवाजी का सिला जो मेज़बान है उसके घर पर कब्ज़े की सूरत में दिया था। तो बड़ा असूली एक मौक़िफ़ है, लेकिन उस मौक़िफ़ को एक साइड पर रख कर जनाब वज़ीर आज़म साहब फरमा रहे हैं कि हमें टू स्टेट जो थ्योरी है, जो दुनिया कह रही है, हमें वो तस्लीम कर लेनी चाहिए। अगर ये कर लेनी चाहिए तो फिर इमरान खान पर इल्ज़ाम क्या था? शुरू दिन से लेकर आज तक इमरान खान के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जाता रहा कि इमरान खान इसराइली एजेंट है। आपको याद होगा कि इमरान खान के दौर में एक जहाज़ जो इसराइल का था, शायद पाकिस्तान की हदूद से गुजरा था, उस जहाज़ के हवाले से इस कदर प्रोपेगेंडा किया गया कि यूं लगने लगा था कि पाकिस्तान शायद इसराइल को तस्लीम ही करने जा रहा है। अब वाज़े अंदाज में ये बयान सामने आया है, लेकिन इस पर जो हमारी मजहबी जमातें हैं या हमारे जो मजहबी रहनुमा हैं उनकी तरफ से कोई बयान मेरे सामने से तो नहीं गुजरा। ये मेरे सामने इस वक्त मौलाना फजलुर रहमान का ट्विटर हैंडल है, यहाँ पर ये आपको मैं साथ दिखा भी रहा हूँ, आप देखते जाएं कि ये आसमा शराजी के साथ जो इंटरव्यू है उसके कुछ क्लिप हैं, आसमा शराजी के प्रोग्राम के क्लिप हैं, खुद आसमा शराजी के साथ मौलाना मौजूद हैं, ये क्लिप मौजूद है, आसमा शराजी के प्रोग्राम के ही क्लिप मौजूद है और उसके नीचे आपको मिलती है एक पोस्ट जिसमें इस्लामाबाद ब्रिटिश हाई कमिश्नर के साथ मौलाना की जो मुलाकात है उसकी तस्वीरें और उसकी खबर
آپ دیکھ سکتے ہیں. مزید نیچے جائیں تو اللہ کا واسطہ ہے مجھے صدر بناؤ، یہ مطلب کسی نے شاید ان کو طنز کیا ہوا ہے. اچھا جی، یہ آپ میں سارا ان کا ٹویٹر ہینڈل چیک کر رہا ہوں، مجھے کسی جگہ پر بھی مولانا کی طرف سے کوئی بیان نظر نہیں آ رہا جو مولانا نے دیا ہو. عمران خان وزیر اعظم کاکڑ کے بیان موجود نہیں ہے. اب آتے ہیں سراج الحق صاحب کی طرف. سراج الحق صاحب نے بھی ان کے بھی مختلف ایشوز پر ٹویٹ تو آتے رہتے ہیں. وہ چونکہ مطلب نا ان کی تنقید کا اکثر جو رخ ہے وہ عمران خان ہی ہوتا ہے، لیکن اب وزیر اعظم کے اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے آپ یہ ان کا ٹویٹر ہینڈل چیک کر لیں. پہلی پوسٹ ان کی وہ جو پن کی ہوئی ہے، وہ 2 حکمران خاندانوں نے ملک تباہ کیا، ان کی سیاست ملک کے لیے کینسر سے خطرناک ہے. یہ ہے 8 فروری کو کرپٹ مافیا کے خلاف یوم حساب ہوگا. اس کے بعد آتے جائیں اور دیکھتے جائیں. سراج الحق صاحب کی اپنی جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ تو موجود ہیں، البتہ سے اسرائیل کے تسلیم کرنے کے حوالے سے جو وزیر اعظم کا بیان ہے اس پر کوئی تبصرہ نہیں کیا گیا. وکلا تحریک شروع ہو رہی ہے یا نہیں، یہ بڑی غور طلب بات ہے. لاہور بار کی طرف سے دبنگ فیصلہ سامنے آیا ہے جس میں انہوں نے شیر افضل مروت کی رہائی تک پنجاب پولیس کا سیشن کورٹ میں داخلہ منع کر دیا ہے. دوسری جانب شعیب شاہین کو بلوچستان سے گرفتار کر لیا ہے. تو وکلا کے اندر شدید قسم کا اس وقت رد عمل پایا جاتا ہے. ہم نے مختلف اضلاع کے اندر جن میں سیالکوٹ بھی شامل ہے دیکھا ہے جب مختلف وکلا کو مقامی سطح پر پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ دینے پر گرفتار کیا گیا تو مقامی سطح پر یہ رد عمل ضرور سامنے آیا. وکلا نے احتجاج کر کے بندے بھی چھڑوائے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ کوئی بڑے پیمانے پر تحریک نہیں بن سکے گی، کیونکہ جسٹس افتخار چودھری کی جو تحریک تھی وہ مطلب اس میں کچھ خرچ ہو رہا تھا. یہاں پہ خرچ کرنے والا کوئی نہیں ہے کوئی، بلکہ مخالف سمت میں خرچ کیا جا رہا ہے اور مخالف سمت سے بتایا جاتا ہے کہ وکلا رہنماؤں کو نوازا جا رہا ہے. تو وہ تحریک تو شاید اس طرح سے نہ بنے، لیکن وکلا کی جانب سے رد عمل ضرور آتا رہے گا. بات کرتے ہیں ایوب خان کے ساتھ. یہ تصویر ہے اور مجھے اس کی کوئی کنفرمیشن نہیں ہے، لیکن بتایا یہ جاتا ہے کہ یہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے جو والد صاحب ہیں ان کی تصویر ہے، اور ان کی تصویر کے نیچے جس طرح کے جو تبصرے ہیں وہ شاید میں آپ کو دکھا بھی نہ سکوں، لیکن بہرحال لوگ تنقید کر رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اگر اعجاز الحق کو اور گوہر ایوب کے بیٹے جو پاکستان تحریک انصاف کے جو اس وقت جنرل سیکرٹری ہیں ان کو تنقید کر سکتے ہیں، ان سے ان کے اپنے بڑوں کا سوال کر سکتے ہیں، تو گوہر ایوب کے بیٹے سے سوال ہو سکتا ہے، تو گوہر ایوب کے والد کے ساتھ کھڑے ایوب خان کے 7 شخص کا کے بیٹے سے سوال کیوں نہیں ہو سکتا؟ کیوں نہیں یہ پوچھا جا سکتا کہ جناب بتائیں یہ تو ایک ڈکٹیٹر تھا، آپ تو آزادی کی تحریک کے سرکردہ رہنما تھے، تو آپ یہ ڈکٹیٹر کے ساتھ کیوں چلے گئے؟ یہ سوال ان سے بھی ہو سکتے ہیں. وہی سوال لوگ کر رہے ہیں. میں ذرا شائستہ انداز میں کر رہا ہوں، سوشل میڈیا پر لوگ شائستہ زبان استعمال نہیں کر رہے. سائفر کیس کے حوالے سے پابندی ہے جی، کوئی شخص اس پر جو ہے وہ بات نہیں کر سکتا. رپورٹ تو بڑی دور کی بات ہے، سوشل میڈیا پر بھی یہ بات نہیں ہو سکتی. یقیناً ظاہر ہے خوف کا جو عالم ہے لوگ اس سے احتیاط کریں گے. علیمہ خان فکر مند ہیں، انہوں نے امریکہ اور برطانیہ میں بھی اس پر کارروائی کرنے کی بات کی ہے، اور ایک بڑا قابل غور فکرہ انہوں نے کہا ہے. انہوں نے کہا بھٹو کو پھانسی دے دی گئی، عمران خان کو پھانسی نہیں دینے دیں گے. یعنی علیمہ خان یہ سمجھتی ہیں کہ ان کے بھائی کو خطرہ لاحق ہے عدالتوں کی طرف سے. اب پاکستان میں ویسے تو سزائے موت کے ملزمان ایسے ہی ان کو تو سزائے موت نہیں دی جاتی، لیکن شاید عمران خان کے معاملے میں یہ نہ ہو. سائفر کے حوالے سے جو ثاقب بشیر صاحب ہیں سپریم کورٹ کو کور کرتے ہیں، ان کی ایک چھوٹی سی تحریر ہے، وہ میں آپ کی گوش گزار کر دوں. وہ تحریر فرماتے ہیں کہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے ٹرائل کریں گے تو مانے گا کون؟ یہ الفاظ تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کے، جن سے ٹرائل کے خلاف درخواست پر سماعت کے دوران اٹارنی جنرل منصور عوان نے بھی اتفاق کرتے ہوئے کہا تھا کہ جیل ٹرائل اوپن ہوگا، میڈیا پبلک کو کارروائی کے دوران موجود رکھا جائے گا. پھر عدالت نے اوپن ٹرائل اور پروسیس کو پورا ہونے کی وجہ سے 4 ماہ کا ٹرائل کا عدم قرار دے دیا. لمبی تحریر ہے، میں اس میں سب کچھ اقتباسات آپ کو سنا رہا ہوں. مطلب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کے ہائی کورٹ کے ایک بینچ نے ایک فیصلہ دیا جس میں انہوں نے کہا کہ یہ ٹرائل اوپن کیا جائے، لیکن ہوا کیا؟ حقائق پر بات کر لیتے ہیں. سائفر ٹرائل عدالتی ریکارڈ میں کیا ہے جو اب تک منظر عام پر نہیں آیا، جس کو پوشیدہ
رکھنا مقصود ہے۔ میرے مشاہدے کے مطابق، یہ ثاقب بشیر صاحب کا مشاہدہ ہے، وہ کہتے ہیں میرے مشاہدے کے مطابق سب کچھ ریکارڈ پر آ چکا، مطلب پرنٹ، الیکٹرانک اور سوشل میڈیا پر نشر ہو چکا ہے۔ سائفر کیس کے حوالے سے وہ بات کریں کہ سب کچھ تو نشر ہو چکا ہے۔ سابق پرنسپل سیکرٹری اعظم خان، سابق سفیر اسد مجید، سابق سیکرٹری خارجہ سہیل محمود، امریکہ کا جواب سمیت ہر اینگل سامنے آ چکا ہے۔ سوشل میڈیا پر ان میں سے سب کچھ موجود ہے۔ 27 مارچ 2022 سے آج تک یہ معاملہ زیر بحث ہے۔ پھر ہائی کورٹ میں ضمانت کی درخواست پر سماعت کے دوران اس سے بھی طویل دلائل ایف آئی اے پراسیکیوٹر نے دیے تھے، جس میں بھی معلومات تھیں جو پہلے سامنے نہیں آئی تھیں۔ وہ میڈیا نے رپورٹ کیا۔ اس دوران جو سیکرٹ تھا وہ اوپن کورٹ میں آ چکا ہے، تحریری شکل میں آ چکا ہے۔ عدالت کو ایف آئی اے نے دکھایا تھا، عدالت نے پڑھا اور پراسیکیوشن کو واپس کر دیا۔ باقی سب کچھ رپورٹ ہو چکا ہے۔ اب اگلا سوال یہ ہے کہ ٹرائل پوشیدہ کرنے کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ وجہ تو سمجھ نہیں آتی، کیونکہ میرے نزدیک ایک اسد مجید کے بیان پر جرا یا کوئی سیکرٹ دستاویز یا سائفر گائیڈ لائن یا سائفر کا متن اگر پراسیکیوشن اپنے کیس کی سپورٹ میں عدالت کے سامنے لائے تو وہ ان کیمرہ آپ کر سکتے ہیں۔ باقی سب تو آفس میں رکھے معاملات ہیں۔ سائفر دفتر خارجہ کے کس کس ڈیسک سے وزیراعظم آفس پھر وزیراعظم تک پہنچتا ہے، ان سب گواہوں نے سائفر تو دیکھا ہے۔ مطلب اس طرح کی بات ثاقب بشیر صاحب کہہ رہے ہیں کہ کیا کر رہے ہیں، ہر چیز تو اوپن ہے، مکمل ہر چیز سامنے ہے، دنیا جانتی ہے سائفر کیا تھا، لیکن آپ چھپانا چاہ رہے ہیں۔ اب جب آپ چھپانا چاہ رہے ہیں تو پھر فیصلہ دیں اور جو کرنا ہے وہ کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنی تراہیوں، اپنی محفلوں اور اپنی دعا میں ہم سب کو یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔